الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریف اللہ کے لیے درود و سلام ان پر کہ جنہوں نے اللہ کو متعارف فرمایا باواز بلند تر سلام جو حضرات وہاں کھڑے ہوئے ہیں ان سے میں دس بس کا گزارش کروں کہ یہاں محفل کا حصہ بنے تاکہ آپ کا ثواب بھی بڑھ سکے اور محفل کی رونق میں اضافہ ہو سکے ایک بار درود پڑھے محمد والے محمد پر کو میں اللہ بالکل نیا کلام ہے محترم کا کمال پڑھے آپ تمام کربلائیوں کی نظم دو تین اشعار پیش کرتا ہوں جس کی رضیف ہے کربلا چلے جاؤ جس کے دل میں کربلا جانے کی جتنی آرزو ہے وہ اتنی بلند تر سلوات پڑھیں محمد والے مشغلا ہے آپ سب نے سنا ہوگا پچھلے سال بھی میں نے پڑھا تھا عباس کے نوکر
کی فضیلت آپ تمام نوکران جناب عباس کی بات کام پیش کرتا ہوں. بھائی آمادہ ہے میں پیش کروں؟ مل کے صلوات پڑھیں محمد کو آگے. عباس کے نوکر کے ذہن میں بیٹھ کے سن رہے ہیں تو آپ یہ اپنے دماغ میں ذہن میں آمادہ رکھیں. آپ خود بھی عباس کے نوکر ہیں اور ہم جس کو یہ منتبت سنا رہے ہیں وہ بھی عباس کا نوکر. شیر سماعت سنوائیے. لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی تو عباس کے نوکر کو عباس کے نوکر کو پروانگی سانسوں کی عباس کے نوکر سانسوں کی سانسوں کو ضرورت ہے سانسوں کو ضرورت ہے عباس کے نوکر کی لوگوں یہ فضیلت ہے عباس کے نوکر کی. اچھا اچھا آپ دیکھو میں کس کے ہاتھ نہیں ہوتے تو عباس کی محفل میں عباس کی محفل میں جو ہاتھ نہیں اٹھتے عباس کی محفل میں جو ہاتھ نہیں اٹھتے ان ہاتھوں پہ لعنت ہے. میں ہمیشہ ایک شعر اپنی منتبت میں کوشش کرتا ہوں کہ کسی نہ کسی شہید کے لیے پڑھا جائے. اس میں میں نے استاد سفر جعفر کے لیے بھی ایک شعر کہا تھا کیونکہ جس شہر میں پڑھ رہا ہوں وہ شہر جناب شہید علامہ ناصر عباس صاحب کا شہر, ان کے لیے ایک شعر پیش کرتا ہوں. یہ عباس کے نام پر آپ سماعت فرمائیے. تو ناصر کوئی ہی گہ گہ ناصر ناصر کوئی ہی گہ گہ ناصر کوئی ہی گہ گہ کہا دیا لوگوں نے عباس کے نام پر ناصر کوئی ہی گہ گہ کہا دیا لوگوں نے لگتا ہے یہ حیات ہے بزرگوار کی ایک خاصیت بتائی کہ وہ جب ان کے پاس کوئی مومنین ان کے قبر پر آتا تھا تو وہ باقاعدہ مصافحہ فرماتے تھے, ہاتھ ملاتے تھے. شیر سماعت فرمائیے. عباس کے موقع تو تربت سے ملا کردار تربت سے ملا کردار بدلا گئے شاہی یوسف جو شیر چاہتے گا بھائی ابو سے دعا دے گا
غربت پہ ملا کردار غربت سے ملا کردار بدلا گئے شاہ یوسف ایک یہ بھی کرامت ہے ایک یہ بھی کرامت ہے اور منکر پہ تبرے سے منکر پہ تبرے سے یہ رک بھی نہیں سکتے مفتی پہ تبرے سے یہ رک بھی نہیں سکتے عادت نہیں فطرت ہے عادت نہیں فطرت ہے عباس کے نوکر کی لوگوں فضیلت ہے عباس کے نوکر کی صلوا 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 ایک اور سوال بالکل نیا نام میں ریکارڈ کروانا تھا آپ تمام آوازیاں ایک بار ضرور کھڑے محمد والے محمد پاگل ہو گئے پاگل ہو گئے پاگل ہو گئے اپنا بتانا واجب ہے پاگل ہو گئے اپنا بتانا واجب ہے جو دوسرے مصرف نہیں بولے گا میں اس کو ضرور دیکھوں گا پاگل ہو گئے اپنا بتانا واجب ہے Yeah.
جس مجلس میں جس مجلس میں جس محفل میں خطرہ اس محفل میں جس محفل میں خطرہ عجیب میری کیفیت کا شعر سمجھ رہا ہے تو دل کو زیادہ شعر دیکھیں آپ دل کو زیادہ دل کو زیادہ کرب و بلا کی خواہش دے دل کو زیادہ کرب و بلا کی خواہش دے جب کہ پتا ہے حج پر جانا واجب ہے جب کہ پتا ہے حج پر جانا ایک بار سلوات پڑھیں محمد والے محمد ایک اور دور پڑھنے محمد والے ایک اور سلوات پڑھیں بارے دیگر نارے سب میں خاک کربلا ہوں شفا کھانٹتی ہوں میں ہر لا علاج غم کی دوا کھانٹتی ہوں میں ہر کیا مجھ سے پوچھتے ہو کہ کیا کھانٹتی ہوں میں کوئی شمس و قمر کو رزق ضیا کھانٹتی ہوں میں سوچو سوچو
ذرا سی دیر کدھر جائے کائنات، سوچو ذرا سی دیر کدھر جائے کائنات، میں بھی شفا نہ باٹوں تو مر جائے گا، میں بھی شفا نہ باٹوں تو مر جائے گا. کیا فضل کیا ضرور کیا مرتبہ حاصل ہے آپ کا شفا کا، میں بھی شفا نہ باٹوں تو مر جائے گا، تو جو دشمن حسین ہے میرا وہ رقیب، ذرا سے جا کے سنیں، جو دشمن حسین ہے میرا وہ رقیب، ارے میرا مطلب ہے کر وہ بلا اور میں کبھی آتے ہیں سب یہاں پہ توکل ہو یا غریب، دعویٰ ہے میرا جیسا بھی جس کا بھی وہ مسیح، تو لے آؤ اس کو جس کی جگہ میں دوا نہیں، اس کو شفا نہ دوں تو میں خاک شفا، اس کو شفا نہ دوں تو میں خاک شفا نہیں، اس کو شفا نہ دوں تو میں خاک شفا نہیں، میرا مقام دین پیغمبر سے پوچھ لو، ہوں کتنی خوش نصیب مقدر سے پوچھ لو، ارے جوہر ہے مجھ میں کتنی یہ گوہر سے پوچھ لو، بھائی ہے کتنے لال مجھ میں قلندر سے پوچھ لو، ویسے بات سنائیے بھائی، ہے کتنے لال مجھ میں قلندر سے پوچھ لو، تو پوچھو حقیقتوں سے میرا کیا مقام ہے، مٹی ہوں پھر بھی پاؤں لگانا حرام، ساری خدائی میں بھی جو خاک شفا کے آگے جھکتے ہیں اسے سجدہ کرتے ہیں.
سے ساری خدائی میں پیسوں تو پوچھو فروع دین سے یہ کیسا اصول ہے, پوچھو فروع دین سے یہ کیسا اصول ہے, جو سجدہ مجھ پہ ہوگا وہ سجدہ قبول, جو سجدہ مجھ پہ ہوگا وہ سجدہ قبول ہے, جو سجدہ مجھ پہ ہوگا وہ سجدہ قبول ہے. کچھ ایسے لوگ کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں مجھ پر نہیں یقین, مقصری سے مقابلے میں ہارے جائے, کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں مجھ پر نہیں یقین, باتوں کا ان کی مجھ پہ ذرا سا اثر نہیں, مرنے کے بعد ان سے نمٹ لے گی خود زمین, مرنے کے بعد ان سے نمٹ لے گی خود زمین, بھائی جب ساتھ ان کی کوئی نہیں ہوگا ہم نشین, بھائی جس دم لغت میں تیر کی ان کو ستائے گی, رہ رہ کے سب کو گا کے شفایا